السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مشکلات میں پھنسے ہوئے ہیں، چھٹکارا چاہتے ہیں، کوئی مشکل کام کرنے جا رہے ہیں، اسے آسان بنانا چاہتے ہیں، یہ دعا پڑھیں۔ سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ کی حدیث ہے، حدیث نمبر 2886۔ اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا۔ اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا۔ اے اللہ، کوئی چیز آسان نہیں ہے مگر وہی جس کو تو آسان بنا دے، اور تو جب چاہے مشکل کو، غم کو آسان بنا سکتا ہے۔ اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا۔ مشکلات کی آسانی کے لیے اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کریں۔ رب العالمین ہم سب کی مشکلات کو آسانی میں تبدیل کر دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔